لا إله إلا الله.
ہیں بلال ہیں ایمن جاوید ہیں دانیال اظہر ہیں شمریز یوسف ہیں بلال رفیق ہیں رافع گنگل ہیں شانی بٹ ہیں اور کامی صاحب ہیں دانیال جاوید ہیں دانش جاوید ہیں زین امجد ہیں بلال قریشی ہیں عبداللہ قریشی ہیں ماسٹر ناصر ہیں سلمان صاحب ہیں اور دیشان واجد ہیں یہ وہ لوگ ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ اور اب وہ عظیم شان ہستیوں جن کی وجہ سے آج یہ روکتے ہیں لیکن وہ آج ہم میں نہیں ہیں لیکن اس کے باوجود ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کی جگہ جو ہماری قیادت جناب چودھری تنویر صاحب یا انجم صاحب یہ جو کام کر رہے ہیں اسی انداز سے کر رہے ہیں اور انشاءاللہ عزیز دن بہ دن یہ کام بڑھتا رہے گا اور ان کے اس مشن کو ہم کامیاب بناتے رہیں گے تو وہ عظیم شخصیات ہیں جناب راجہ محمد حسین صاحب افتخار علی مغل صاحب غلام حسین صاحب نظر صاحب شاہد محمود جاوید صاحب صفدر صاحب اور یوسف دیا صاحب ہمارے بانی رکن ہیں راجہ شوکت صاحب اور محفوظ بٹ صاحب اور ٹھیکیدار سلطان صاحب ان کے لیے سب کی دعا کریں کہ میں آپ کو نام بتا دیے ہیں آپ ان کے لیے دعا کی اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد عبدک و نبیک و حبیبک و رسولک النبیک مولا کریم پروردگار تیری بارگاہ میں فریاد کرتے مولا آج کے اس پاکیزہ بابرکت عظیم دن کی برکت کا صدقہ ہم سب پہ اپنی رحمت فرما دے ہم سب کی مولا اپنی بارگاہ میں حاضری قبول فرما لے ہم سب اپنے نسلوں کے ساتھ تیری بارگاہ میں حاضر ہیں مولا نبی پاک کی غلامی ہماری اپنی جناب میں قبول فرما نبی پاک کی عظمتوں کا اعتراف قبول فرما نبی پاک کے میلاد میں ہم گردن جھکا کے اپنے آقا کی عظمت اور سرداری کو قبول کرتے مولا ہماری جانب سے قبول فرما اے پروردگار عالم جن نوجوانوں نے جن لوگوں نے مل کر نبی پاک کے میلاد نور کی آج پاکیزہ صبح کے لیے یہ دن رات محنت کر کے تیاری کی ہے مولا انہیں جزائے خیر عطا فرما اجر عظیم عطا فرما دے اپنی جناب سے اعلیٰ احسن اجر عطا فرما دے میرے پروردگار اس قافلے کے جو لوگ کل تک ہمارے ساتھ تھے اس قافلے کے بانی تھے آج وہ زمین کے اندر ہیں مولا آج میلاد کی چمک کو ان کی قبروں میں بھی عطا فرما دے میلاد کے نور کو زمین کے اندر بھی ان کی قبروں میں پہنچا دے مولا انہیں آج قبروں کے اندر یہ خوشی نصیب فرما کہ جس پیغمبر کی عظمت کا اقرار وہ کر رہے تھے ان کی آنے والی نسلیں ان کے بھائی ان کے خاندان آج بھی نبی کا پرچم اونچا کیے ہوئے ہیں آج بھی نبی پاک سے محبت کا اظہار فرما رہے ہیں آج بھی نبی پاک کے لائے ہوئے دین کے سامنے سر تسلیم خم ہیں اے رب کریم ہماری گواہی قبول فرما ہماری شہادت قبول فرما ہمارا یہ خوشی اپنی بارگاہ میں قبول فرما اے پروردگار عالم جو لوگ اس قافلے کے ساتھ اس مشن میں نبی پاک کی دعوت نبی پاک کے پیغام نبی پاک کے لائے ہوئے دین نور کو پھیلانے میں جس طرح جتنی کوشش کر رہے ہیں مولا ان سب کی کاوشوں کو قبول فرما لے ان سب پہ اپنی رحمت فرما دے ہمیں دین پر استقامت عطا فرمانا ہماری آنے والی نسلوں کو ان بچوں کو بوڑھوں کو جوانوں کو مولا دین پہ قائم رکھنا اور جب ہم قبر میں پہنچیں تو اپنے نبی کا دیدار نصیب فرما دینا جب نبی کا تشریف آوری ہو تو ہم سب کو درود و سلام پڑھنے کی عزت عطا فرما دینا میدان حشر ہو مولا اور نبی پاک کی آمد ہو اور ہم سب مل کے پہلے آقا کی عظمتوں کے نعرے لگائیں مولا یہ عزت نصیب فرما دینا یہ برکتیں عطا فرما دینا مولا میلاد کی گلیوں پر ان گھروں پر ان گھروں میں ماؤں بہنوں بیٹیوں پر اپنی رحمت نازل فرما مولا اس بستی پہ رحمت میرے ملک پہ رحمت پوری امت مسلمہ پہ رحمت فرما دے میرے آقا کے میلاد کی برکتیں ہم سب کو نصیب فرما دے اللہ اپنی خاص رحمت کا صدقہ ہماری خطاؤں کو اس سے درگزر فرما لے اور جن بھائیوں نے ساتھیوں نے دوستوں نے مولا میلاد کی برکت کو سامنے رکھ کر تیری بارگاہ میں دعاؤں کی درخواست کی ہے مولا ان کی سب کی دعائیں قبول فرما لے خصوصاً اس محلہ میں ابھی جو مولا کریم ایک دو دن پہلے ہمارے بھائی راجہ شوکت اقبال صاحب دنیا سے اٹھ گئے ہیں مولا یہ مسلمانوں کا بڑا جرگہ تیری بارگاہ میں فریاد کرتے ہیں مولا مرحوم کی بخشش فرما دینا مرحوم کی مغفرت فرما دینا مولا اس قافلے کے ایک بڑے سالار سردار
مولا انتظام انسرام کرنے میں بڑی کاوش کرنے والے راجہ محمد حسین صاحب کے لیے خصوصا فریاد کنا ہے مولا اپنے کرم سے ان کی قبر پر رحمت نازل فرما دینا مولا اس گلی اس محلے اور اس مولا کریم مسلمانوں کی بستی میں ایک صدا جو ہے وہ تیرے نام کی تیرے نبی کے پیغام کی بلند کرتی اور اللہ اکبر کی صدایں دیتا ہوا بندہ زمین میں اتر گیا مولا صوبیدار غلام حسین پر اپنی رحمتیں نازل کرنا اپنی برکتیں نازل فرمانا مولا ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دینا اور ہم سب کا بھی خاتمہ ایمان پہ فرما دینا صلی اللہ تعالی على خير خلقه نور عرشه زينة فرشه قاسم رزقه محمد وعليه وعلى بيته وصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.